बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन ग्रामी, आप फ़ारूक रिज़वी को तो जानते होंगे। इसने अपनी जहालत की हद पार कर दी है। आप पहले इसकी बकवास सुनिए कि किस कदर बकवास कर रहा है, और कलिमा तय्यबा को इसने बिदअत करार दिया है। जो पूरी दुनिया के मुसलमान इस कलिमा तय्यबा को पढ़ते हैं और शुरू ज़माने से लेकर अब तक इसका एहतमाम चला आ रहा है, लेकिन इस बिदाती और इस मुशरिक ने अपनी बिदात के आड़ में कलिमा तय्यबा को बिदात करार दे दिया है। पहले आप इसकी वीडियो देखिए, उसके बाद हम इसका हशर नशर एक करते हैं। तो आपकी तारीफ के मुताबिक जो काम नबी ने नहीं किया वो बिदअत है, तो ये सारे काम बिदअत हो गए। फिर कौन सा वहाबी है जो कलमा नहीं पढ़ता? कौन से वहाबी है जिनकी किताबों में कलमा नहीं है? मैं बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, ये कलमा ही बिदअत है। ये ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये कलमा क्या है? सुनो फिर से, क्या है ये कलमा? बिदअत है। मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, चैलेंज कर रहा हूँ, कोई भी वहाबी नबी को ये कलमा पढ़ाते हुए साबित कर दे। ये कलमा नबी के जमाने में इसका वजूद ही नहीं था। अज़ीज़ान गिरामी, आपने सुना कि ये बिदाती, ये मुशरिक, ये रिज़वी कह रहा है कि आपकी तारीफ़ के मुताबिक कलिमा तय्यबा भी बिदात में चला जाएगा। क्या मतलब? हम उलमाए हक़ जो बिदात की तारीफ़ करते हैं, जो डेफिनेशन बयान करते हैं कि बिदात उस काम को कहते हैं जो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से साबित ना हो और उसको दीन का हिस्सा समझ कर अदा किया जाता हो सवाब की उम्मीद पर, इस काम को हम बिदात कहते हैं। तो इसका कहने का मकसद ये है कि ऐसे तो फिर कलिमा तय्यबा भी बिदात है। क्यों? क्योंकि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में कलिमा तय्यबा का कोई वजूद नहीं था, कोई सबूत नहीं था। और जितने भी आजकल के वहाबी और देवबंदी हैं वो तमाम के तमाम कलिमा तय्यबा पढ़ते हैं, तो गोया कि वो भी बिदअत काम अंजाम दे रहे हैं। हालांकि इस जाहिल को, इस मुशरिक को पता नहीं है कि कलिमा तय्यबा आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने से ही चला आ रहा है। बल्कि नबी कौन सा कलमा पढ़ाते थे? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह नबी ने कलमा पढ़ाया ही नहीं। मगर आज कौन सा वहाबड़ा है जो ये कलमा पढ़ता नहीं? एक गैर मुस्लिम आता है कि भाई मैं मुसलमान होना चाहता हूँ, देवबंदी के पास आता है, देवबंदी भी यही कलमा पढ़ाता है, गैर मुकल्लिद भी यही कलमा पढ़ाता है। तो उससे कहो कि जनाब अभी दीन लाया नहीं और आपने बिदअत करवा दी उससे, तो सबसे बड़े बिदअती तो तुम हुए। अब आप सोच रहे होंगे ये कलमा तो हमने बहुत सारी उलमा से सुना, किताबों में देखा, तो फिर ये कैसे कह रहे फारूक रिज़वी साहब ये कलमा था नहीं? तो सुनिए, हुजूर के जमाने में कलमा नहीं था। मैं फिर कहूँ, अज़ीज़ान गिरामी, ये कह रहा है कि कलिमा तय्यबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ये आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में नहीं था। ना आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कभी ये कलमा किसी को पढ़वाया है। इसी तरह ये कलमा सिर्फ नबी के ज़माने में नहीं, बल्कि सहाबा के दौर में भी नहीं था, ताबईन के दौर में भी नहीं था, तबे ताबईन के दौर में नहीं था, और अइम्मा अरबा के दौर में भी नहीं था। उसके बहुत बाद में इमामों ने इसको निकाला है। अज़ीज़ान गिरामी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पूरे कुरान के अंदर इकट्ठा कहीं पर भी ये कलिमा मौजूद नहीं है। इसी तरह पूरे हदीस के अंदर कहीं पर भी ये कलिमा एक साथ नहीं आया। ऐसा दावा इस फारूक रिज़वी ने किया है। लेकिन सिरे से ही इनकार कर देना कि ये रसूल के ज़माने में ये कलमा था नहीं, सहाबा के दौर में ये कलमा था नहीं, ताबीन तबे ताबीन के दौर में ये कलमा नहीं था, ये बहुत बड़ी जहालत वाली बात है। ये गुमराही की अलामत है, क्योंकि ये शख्स खुद गुमराह हो रहा है और दूसरों को भी गुमराह कर रहा है। अगर ये कलमा नबी के ज़माने में नहीं था और किसी ज़माने में नहीं था, तो ये कलमा आया कहाँ से? और अगर ये कलमा बहुत बाद में आया है, तो ऐसा तो हो नहीं सकता कि पूरी उम्मत का इत्तिफाक हो जाए इसी कलमे के ऊपर, कलिमा तय्यबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पर पूरी की पूरी उम्मत जमा हो जाए। ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि अगर ये कलमा बिदात है और गुमराही है, तो इस बिदात के ऊपर तमाम उम्मत का इत्तिफाक हो जाए, ऐसा नहीं हो सकता। क्योंकि आप अलैहिस्सलाम ने ये भी फरमाया था कि मेरी उम्मत तमाम के तमाम एक साथ गुमराही पर जमा नहीं हो सकती। तो लिहाजा आज के दौर में देवबंदी, वहाबी, सुन्नी, बरेलवी, रिज़वी, हर एक गैर मुकल्लिद अहले हदीस, हर एक यही कलमा पढ़वाते हैं जो गैर मुस्लिम मुसलमान होते हैं, या अपने बच्चों को यही सिखाते हैं, इकट्ठा एक जुमला सिखाते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो पता ये चला कि इसका सबूत आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर से है, जब ही पूरी उम्मत इस कलिमे के ऊपर मुत्तफ़िक़ है, वरना इसके अंदर भी इख्तिलाफ़ होता, जैसा कि इसने अभी शोशा छोड़ दिया है। तो इसका ऑपरेशन करने के लिए मैं इसको बता दूँ ताकि ये इसके इल्म में कुछ इजाफ़ा हो जाए। क्योंकि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर में आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ख़ुद अपने लिए ये कलमा नहीं पढ़ते थे। क्या पढ़ते थे? ला इलाहा इल्लल्लाह इन्नी रसूलुल्लाह, यानी अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, मैं अल्लाह का रसूल हूँ। अपने लिए उनका ये कलमा था, और दूसरों के लिए चाहे वो कलमा शहादत पढ़े, चाहे वो कलिमा तय्यबा पढ़े, मुख्तलिफ़ तरीक़े से लोगों को इस्लाम में दाखिल किया जा सकता है, ये कोई ज़रूरी नहीं है। लेकिन आइए सबूत की बात करते हैं। क्या उस ज़माने में ये सबूत था या नहीं था, ये कलमा था या नहीं था, इसके ऊपर आज हम बात करेंगे।
اور فاروق رضوی کو اس کی جہالت والی باتیں اس کو واپس کریں گے۔ حدیث پاک کے اندر اگر ہم نظر دوڑائیں، گرچہ قرآن کریم میں ایک ساتھ نہیں ہے اور سیاہ ستہ کی مشہور ترین 6 کتابوں کے اندر بھی یہ باتیں نہیں ہیں، لیکن حدیث کے ذخیرے میں جب ہم تلاش کرتے ہیں تو یہ کلمہ ایک ساتھ، وہ بھی حدیث کے اندر صحیح سند کے ساتھ ثابت ہے۔ جی ہاں، آپ یہ بات فاروق رضوی بریلوی مشرق تک پہنچا دیجئے تاکہ وہ ابھی کسی نئے مدرسے میں ایڈمیشن لے لے۔ بہت ساری جگہوں پہ تعلیم کا سلسلہ جاری ہے، اس سے درخواست ہے کہ وہ پہلے تعلیم حاصل کرے، پہلے عالم دین بنے، مدرسے میں اپنا ایڈمیشن کروائے۔ دیکھیے ہمارے پاس ایک کتاب ہے، کتاب الاسماء والصفات، یہ حدیث کی کتاب ہے۔ اس کتاب کو امام بیہقی نے لکھا ہے کہ اس کتاب کا مکمل نام ہے کتاب الاسماء والصفات للبیہقی۔ اس کتاب کو لکھنے والے ہیں الامام الحافظ ابی بکر احمد بن الحسین البیہقی، المولود سنہ 384 ہجری، المتوفی 458 ہجری۔ اس کتاب کو امام بیہقی نے تصنیف کی ہے اور اس کتاب کے اندر ایک حدیث پاک وہ نقل کرتے ہیں۔ وہ کیا ہے حدیث پاک؟ حدیث نمبر 195 اس کے اندر وہ کلمہ طیبہ سے متعلق مکمل ایک لمبی چوڑی حدیث بیان کرتے ہیں۔ اس حدیث کو آپ پہلے سنیے اور صحیح سند کے ساتھ اس کو ثابت کرتے ہیں۔ اور اس حدیث کے راوی ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ فرماتے ہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، قرآن کریم کی 2 آیت آپ نے ارشاد فرمائی۔ پہلی آیت آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمائی انہم کانوا اذا قیل لهم لا الہ الا اللہ یستکبرون، یہ قرآن کریم کی آیت ہے سورہ صافات میں۔ کا ترجمہ یہ ہے کہ جب کافروں کے سامنے یہ بات رکھی جاتی، کافروں پر یہ کلمہ پیش کیا جاتا ہے لا الہ الا اللہ، تو وہ تکبر کرتے تھے، منہ موڑ لیتے تھے، یعنی جی چراتے تھے۔ ان کو یہ سننا پسند نہیں تھا کہ ان کا معبود ایک ہے، کیونکہ وہ 360 والے تھے۔ دوسری آیت اللہ تبارک و تعالیٰ کی انہوں نے یہ ارشاد فرمائی اذ جعل الذین کفروا فی قلوبہم الحمیۃ حمیۃ الجاہلیہ، جب کافروں نے اپنے دلوں میں جہالت والی ضد رکھ لی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسولوں پر اور اپنے مومنوں پر سکون اور اطمینان نازل کر دیا اور کلمہ تقوی ان کے لیے لازم کر دیا، کلمہ تقوی وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا، اور وہ اس کے زیادہ مستحق اور حقدار بھی تھے۔ اب آگے آپ علیہ الصلاۃ والسلام کلمہ تقوی کی وضاحت کرتے ہوئے کیا کہتے ہیں؟ وَهِيَ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ مُحَمَّدٌ رَسُولُ اللَّهُ۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے کلمہ تقوی کی وضاحت بھی کی اور فرمایا کہ وہ کلمہ تقوی یہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ پھر آگے فرمائے استکبر عنہ المشرکون یوم الحدیبیہ، کہ مشرکین کی جماعت اس کلمہ طیبہ سے تکبر کیا کرتی تھی حدیبیہ کے موقع پر۔ حدیبیہ کے وقت آپ علیہ الصلاۃ والسلام ان سے صلح اور معاہدہ کر رہے تھے اور ان کے سامنے یہ کلمہ انہوں نے پیش کیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، انہوں نے تکبر کیا، جی چرایا، انہوں نے، ان کو یہ کلمہ پسند نہیں تھا۔ تو پتہ یہ چلا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام اس زمانے میں اپنے کافروں کے درمیان، مشرکوں کے درمیان یہ کلمہ طیبہ رکھتے تھے کہ بھائی تم اس کو مان لو۔ کون سا کلمہ؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، جو آج ہم پڑھتے ہیں۔ اور اس حدیث کو امام بیہقی نے صحیح سند کے ساتھ ثابت کیا ہے اور اس کے حاشیے میں انہوں نے لکھا ہے کہ اس کے تمام راوی اور رجال ثقات ہیں، یعنی ثقی ہیں، بالکل ثقہ ہے، مضبوط ہے، اس میں کسی قسم کا کوئی کلام نہیں ہے۔ تو فاروق رضوی کا یہ دعویٰ ہے کہ اکٹھا اگر آپ دکھا دیں مجھے کہیں قرآن میں صرف لا الہ الا اللہ آیا ہے اور دوسری جگہ سورہ فتح کے اندر محمد رسول اللہ آیا ہے، چنانچہ ائمہ نے بیٹھ کر اپنے اجتہاد سے اور رائے مشورے سے دونوں کو جوڑ دیا اور ایک کلمہ طیبہ کی شکل دے دی، یہ بات بالکل بے بنیاد بات ہے، بالکل غلط بات ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو موحدین کی جو جماعت ہے اور توحید پرست جو جماعت ہے اس کے اوپر روک لگاتی اور اس کلمے کو کوئی نہیں پڑھتا پھر، کیونکہ اگر یہ ائمہ اربعہ کے بعد کے زمانے کا نکالا ہوا ہے تو پھر امام بیہقی نے اپنی کتاب کے اندر کیوں اس حدیث کے تحت ایک ساتھ مکمل کلمہ طیبہ کو بیان کیا؟ تو یہ فاروق رضوی کی جہالت ہے کہ اس کو اگر حدیث کی کتابوں میں یہ بات نہیں مل سکی تو یہ اس کی اپنی غلطی ہے، لہذا اس کو توبہ کرنا چاہیے، توبہ کرے۔ اور جس طرح سے کلمہ طیبہ پر اس نے بدعت کا الزام لگایا ہے کہ کلمہ طیبہ بھی بدعت ہے، تو اس کو توبہ کرنی چاہیے، کیونکہ اس نے رسول اللہ پہ الزام لگایا، صحابہ کرام پہ الزام لگایا اور حدیث کی بیشتر کتابوں کا انکار کیا ہے۔ تو آپ بالکل اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ حدیث پاک کی کتابوں سے ثابت ہے اور اس کو نقل کرنے والے حضرت ابو ہریرہ ہے اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام سے بالکل ثابت ہے، لہذا یہ بدعت نہیں ہے۔ اور جو چیزیں بدعت ہے وہ تم چھوڑنے تیار نہیں ہو۔ جو لوگ حلوہ پوری، نیاز فاتحہ،
قرآن خوانی تیجا چالیسواں میں جن لوگوں نے اپنے آپ کو پھنسا لیا ہے، ان کو کتابوں سے فرصت نہیں ہے کہ کتابوں سے کوئی چیز دیکھ کر اس کو ریسرچ کیا جائے، اس کو دیکھا جائے۔ صرف دوسرے مسلک کے اوپر لان تان کرنا یہ ان کا کام ہے۔ تو فاروق رضوی سے میں یہی گزارش کروں گا، بھائی تم پہلے مدرسے میں ایڈمیشن لو، تمہاری داڑھی سفید ہو گئی ہے، تم بوڑھے ہو چکے ہو، لیکن پھر بھی پڑھائی کی کوئی عمر نہیں ہے، تم مدرسے میں ایڈمیشن لو، تمہارا خرچہ میرے ذمہ، تمہارا ماہانہ جو بھی خرچہ ہوگا وہ ہم آپ کو دیا کریں گے، لیکن پہلے صحیح تعلیم لو تاکہ امت گمراہ نہ ہو۔ آج بہت ضرورت ہے کہ امت کو سیدھے راستے پہ ہم کیسے لائیں، لیکن تمہارے جیسے وائرس، تمہارے جیسے ناپاک اور گندی نالی کے کیڑے اگر اس امت کے درمیان رہیں گے تو وہ تمام کو وہ خراب کر دیں گے۔ تو لہذا گزارش یہ ہے کہ آپ حضرات ایسے جاہلوں کے بیانات سے اپنے آپ کو بچائیں اور اپنے ایمان کی حفاظت کریں جو آپ کو کلمہ طیبہ سے دور کر رہے ہیں۔ کل جا کر یہ پھر یہ بھی کہیں گے کہ جتنے 5 کلمے ہیں وہ بھی قرآن و سنت سے ثابت نہیں ہیں، لہذا آپ کلمہ مت پڑھیے، آپ صرف پیر کی ڈگڈگی بجائیے، وہ ثابت ہے، پیر کی ڈگڈگی بجائیے اور غوث اعظم، غوث پاک، غوث اعظم، غوث پاک یہ کیجیے، یہ کرنے میں بڑا مزہ آتا ہے ان کو۔ غوث پاک یہ فرماتے ہیں، غوث اعظم یہ فرماتے ہیں، خواجہ یہ فرماتے ہیں، یہ ان کو بہت مزہ آتا ہے، لیکن جو چیز حدیث پاک سے ثابت ہے اس کو اس نے بدعت قرار دیا۔ آپ تمام بریلوی حضرات کے جتنے بڑے بڑے رہنما ہیں، آپ تمام سے گزارش ہے کہ فاروق رضوی کی پکڑ کیجیے، اس کی دھلائی ہونی چاہیے، اس کو لے جا کر کسی اچھے مدرسے میں پڑھائیے لکھوائیے اور اس کو طریقہ، تہذیب، سلیقہ یہ سب سکھائیے، یہ کوئی خطیب نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ تمام کو ایسے چھوٹے موٹے جادوگروں سے آپ کی حفاظت فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔